تلنگانہ کے اسمبلی انتخاب کے تحت 7 دسمبر کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ بچے کچھ چند ایام میں سیاسی جماعتیں عوام کے درمیان جا کر ان سے ملاقات کر رہے ہیں اور اپنے حق میں ووٹ دینے کی درخواست بھی کر رہے ہیں، اور اسی سلسلے میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ اسد الدین اویسی مجلس کے سینکڑوں کارکنان و لیڈران کے ہمراہ ملے پلی کے مختلف علاقوں کا پیدل دورہ کیا اور گھر گھر جا کر عوام سے ملاقات بھی کی۔ آپ کا دعوت چاہیے پتنگ کے نشان، چلیے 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 چلیے۔ السلام علیکم، السلام علیکم بھائی، ذرا خیال رکھیے، یاد رکھیے ووٹ ڈالنا ہے آپ کو۔ آپ تمام سے گزارش ہے ملیس کو دے کر کامیاب کریے، پتنگ کا نشان ہے۔ پتنگ کا نشان ہے، چلتے رہو بھائی۔ خواجہ قادری صاحب، ڈاکٹر سمینہ میڈم صاحبہ، کڑما گڑا کارپوریٹر، ڈائنامک لیڈر، یوتھ آئیکن جناب یاسر عرفات صاحب۔